अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करेंगे लियो वालों की कि वो लोग जिनका बुर्ज असद है, जिसको उर्दू में लियो कहते हैं, वो लोग कौन कौन से पत्थर पहन सकते हैं और वो पत्थर उनको किस तरह से बेनिफिट्स देंगे, वो तमाम डिटेल आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। ज़ुमर्द पत्थर, जिसको पन्ना, मरकत और इंग्लिश में एमरल्ड कहा जाता है कि ये पत्थर इंसान की खूबसूरती को बढ़ाता है। ज़ुमर्द पत्थर इंसान की किस्मत को बदल देता है। दौलत की ग्रोथ में ज़ुमर्द पत्थर बहुत मुफीद है। ज़ुमर्द पत्थर इंसान के अंदर से एंग्जाइटी को ख़त्म करता है। जिस इंसान ने हाथ पर ज़ुमर्द पत्थर पहना हो, उस इंसान की ज़िंदगी में खैर व बरकत रहती है। ज़ुमर्द पत्थर ख़वातीन की खूबसूरती को बढ़ाता है। ज़ुमर्द पत्थर इंसान को दौलतमंद बनाता है। टोपाज़ एक खूबसूरत पत्थर है जो मुख्तलिफ़ रंगों में पाया जाता है। टोपाज़ इंसान की किस्मत को बदलने वाला पत्थर भी कहलाता है। टोपाज़ पत्थर इंसान को कामयाबियाँ दिलाता है। टोपाज़ इंसान को बहादुर बनाता है। टोपाज़ इंसान के अंदर खुद एतमादी पैदा करता है। टोपाज़ पत्थर इंसान के अंदर क्रिएटिविटी को बढ़ाता है। टोपाज़ पत्थर इंसान की शख्सियत को पुरकशिश बनाता है। इंसान की शख्सियत में से नेगेटिव बातों को दूर करता है। याकूत सुरख कलर का खूबसूरत एक पत्थर है, जिसको इंग्लिश में रूबी और हिंदी में माणक कहा जाता है। ये ऐसा पत्थर है जो दौलत को अपनी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। ये एक प्रीशियस जेमस्टोन है। दो मोहब्बत करने वालों के लिए एक मुफीद पत्थर है। मोहब्बत करने वालों के दरमियान मोहब्बत को बढ़ाता है। इंसान के रिलेशनशिप को मजबूत बनाता है, स्ट्रॉन्ग बनाता है। याकूत पत्थर बहुत सारी बीमारियों में भी मुफीद माना जाता है। पुखराज जर्द रंग का एक बेशकीमती नगीना है। इसमें बहुत सारे और भी कलर आते हैं। इस पत्थर को दौलत का पत्थर भी कहते हैं। कहा जाता है कि ये पत्थर जिसको रास आ जाए, उस इंसान की तरफ दौलत अट्रैक्ट होती है। ऐसा इंसान कभी भी तंगी माश का शिकार नहीं होता। पुखराज पत्थर इंसान को उसके इरादों और प्लान्स में कामयाब बनाता है। इसलिए कहा जाता है कि ये कामयाबी दिलाने वाला पत्थर है। पुखराज पत्थर इंसान की किस्मत को बदल देता है। जर्द रंग का पुखराज सबसे अच्छा माना जाता है। अकीक पत्थर, जिसको इंग्लिश में अगेट भी कहा जाता है, इसका शुमार कदीम पत्थरों में भी होता है। इस पत्थर को लोग बहुत शौक़ और अकीदत से पहनते हैं। अकीक पत्थर इंसान की ज़िंदगी में खैर व बरकत लेकर आता है। अकीक पत्थर इंसान की ज़िंदगी से परेशानियों को दूर करके इंसान को खुशहाल बनाता है। अकीक की तमाम इक़साम अच्छे रिज़ल्ट्स देती हैं, लेकिन सबसे अच्छा और बेहतरीन रिज़ल्ट्स देने वाला अकीक यमनी अकीक कहलाता है। टाइगर आई गोल्डन कलर का एक पावरफुल पत्थर है, जो ना सिर्फ अट्रैक्टिव है बल्कि बेनिफिट्स के लिहाज से भी बहुत पावरफुल स्टोन है। ये पत्थर डायरेक्टली इंसान की शख्सियत पर असर करता है। इंसान की शख्सियत को पुरकशिश और लोगों में मुनफरद बनाता है। टाइगर आई एक ऐसा पत्थर है जो इंसान की शख्सियत को पावरफुल बनाता है। टाइगर आई दौलत के अट्रैक्शन में भी मुफीद माना जाता है। टाइगर आई बहुत सारे रंगों में पाया जाता है, लेकिन गोल्डन कलर का टाइगर आई सबसे ज़्यादा पॉपुलर माना जाता है। ये ऐसा स्टोन है जो इंसान के अंदर खुद एतमादी पैदा करता है। दुर नजफ़, जिसको इंग्लिश में क्लियर क्वार्ट्ज कहा जाता है, ये ऐसा स्टोन है जो इंसान के थॉट्स को क्लियर करता है। इंसान को बेहतर अंदाज में सोचने में हेल्प करता है। ये स्टोन इंसान में से एंग्जाइटी को दूर करके इंसान को पुरसुकून बनाता है। दुर नजफ़ एक पावरफुल और बेहतरीन पत्थर है। ये ऐसा पत्थर है जो इंसान को नज़र बद और जादू के असरात से महफूज रखता है। मलाकाइट को ना सिर्फ गुर्दों के दर्द के लिए पहना जाता है, बल्कि ये ऐसा पत्थर है जो इंसान को नज़र बद और जादू के असरात से भी बचाता है। मलाकाइट
ایسا پتھر ہے جو دولت کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتا ہے۔ مالاکائٹ انسان کے کاموں میں آنے والی رکاوٹوں کو دور کرتا ہے۔ کاروباری افراد کے لیے بہت مفید مانا جاتا ہے۔ کاروبار کرنے والوں کے کاروبار میں گروتھ لاتا ہے، ان کے کاروبار کو بوسٹ کرتا ہے۔ مالاکائٹ ایک پاورفل پتھر ہے۔ پیریڈوٹ سبز رنگ کا ایک خوبصورت پتھر ہے۔ پیریڈوٹ پتھر انسان کی زندگی میں خوشحالی لے کے آتا ہے۔ اس پتھر کو ہاتھ پر پہننے سے انسان کو اپنے کام میں سیٹسفیکشن ملتی ہے۔ پیریڈوٹ ایک ایسا پتھر ہے جو انسان کو ڈپریشن سے نکالتا ہے۔ اس پتھر کے پہننے سے انسان کی سیلف گروتھ ہوتی ہے۔ اس پتھر کو پہننے سے انسان کو ذہنی سکون حاصل ہوتا ہے۔ پیریڈوٹ پتھر انسان کو ڈیسیژن لینے میں ہیلپ کرتا ہے۔ اونکس ایسا پتھر ہے جو اپنے پہننے والے کو پروٹیکٹ کرتا ہے۔ اونکس ایسا پتھر ہے جو انسان کے اندر قوت ارادی پیدا کرتا ہے۔ اونکس انسان کے اندر سے نیگیٹو انرجیز کو ختم کر کے انسان کو پر امید بناتا ہے۔ اونکس انسان کو نظر بد سے بچاتا ہے۔ اونکس انسان کو اپنے ایموشنز پر کنٹرول پانے کی طاقت دیتا ہے۔ اونکس انسان کے غصے کو کنٹرول کرتا ہے۔ اونکس ایسا پتھر ہے جو انسان میں روحانیت کی طرف دلچسپی پیدا کرتا ہے۔ ڈائمنڈ کو کنگ آف جیم سٹونز کہا جاتا ہے کہ جس انسان کو یہ پتھر راس آ جائے اس کو اور کوئی پتھر پہننے کی ضرورت نہیں رہتی۔ ڈائمنڈ پتھر انسان کی قسمت کو بدل دیتا ہے۔ یہ سٹون انسان کو مالا مال کرتا ہے۔ ڈائمنڈ پتھر انسان کے مزاج میں تیزی لے کے آتا ہے، انسان کے اندر خود اعتمادی پیدا کرتا ہے۔ ڈائمنڈ پتھر انسان کی عزت اور شہرت میں اضافہ کرتا ہے۔ ڈائمنڈ پتھر انسان کی وزڈم میں اضافہ کرتا ہے۔ سنگ یشب سبز اور زرد رنگ کا ایک خوبصورت پتھر ہے۔ یہ ایسا پتھر ہے جو دولت کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتا ہے۔ سنگ یشب انسان کا حوصلہ بلند کرتا ہے اور انسان میں قوت فیصلے کی طاقت کو بڑھاتا ہے۔ یہ پتھر انسان کو جادو اور تعویذ سے بچاتا ہے۔ سنگ یشب انسان کو وہم اور وسوسے میں مبتلا نہیں ہونے دیتا۔ اس پتھر کے استعمال سے بواسیر ختم ہو جاتی ہے۔ یہ پتھر انسان کا خون گاڑھا نہیں ہونے دیتا۔ کارنیلین ایک ہیلنگ سٹون ہے۔ اس کو خوشبختی کا پتھر بھی مانا جاتا ہے۔ یہ ایسا پتھر ہے جو انسان کی زندگی میں گڈ لک لے کر آتا ہے۔ یہ پتھر انسان کی زندگی سے نحوست کو دور بھگاتا ہے۔ یہ سٹون دولت کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتا ہے۔ کارنیلین انسان کے مزاج پر اچھا امپیکٹ ڈالتا ہے۔ یہ پتھر انسان کو نیگیٹو انرجی سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس پتھر کا استعمال مراقبے کے وقت بہت زیادہ انسان کو فائدہ دیتا ہے۔ سٹرین ایک خوبصورت اور چمک دمک والا پتھر ہے۔ اس پتھر کو پخراج کی جگہ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ سٹرین کو دولت کا سٹون بھی مانا جاتا ہے۔ دولت کے اٹریکشن میں یہ پتھر بہت مفید ہے۔ سٹرین سٹون انسان میں خود اعتمادی پیدا کرتا ہے۔ اس پتھر کے استعمال سے انسان کے مالی حالات بہتر ہو جاتے ہیں۔ اس پتھر کے استعمال سے انسان کی زبان کی لکنت ختم ہو جاتی ہے۔ یہ پتھر انسان کو ایول آئی سے بچاتا ہے۔ سٹرین سٹون انسان کی عزت اور وقار میں اضافہ کرتا ہے۔ الیگزینڈرائٹ ایک خوبصورت کلر چینجنگ سٹون ہے۔ یہ پتھر انسان کی زندگی میں بیلنس لے کر آتا ہے، انسان کی سیلف اسٹیم کو بڑھاتا ہے۔ اس پتھر کو خوشبختی کا پتھر بھی مانا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے یہ پتھر انسان کی زندگی میں گڈ لک لے کر آتا ہے۔ خواتین کے لیے یہ ایک مفید پتھر مانا جاتا ہے۔ خواتین کے ہارمونل ایشو کو سالو کرتا ہے۔ یہ سٹون انسان کے فوکس کو امپروو کرتا ہے۔ الیگزینڈرائٹ انسان کو ایول آئی سے پروٹیکٹ کرتا ہے۔ مرجان پتھر ایک مشہور پتھر ہے۔ سرخ کلر کا ایک پاورفل سٹون ہے۔ دو محبت کرنے والوں کے درمیان محبت کو بڑھاتا ہے۔ مرجان پتھر انسان کو سکسیسفل بناتا ہے، انسان کے کاموں میں آنے والی رکاوٹوں کو دور کرتا ہے۔
مرجان پتھر انسان کی زندگی میں گڈ لک لے کے آتا ہے۔ مرجان پتھر انسان کو نظر بد اور جادو کے اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو جاتے ہوئے لائک کریں، اور اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جاتے ہوئے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، کیونکہ اس چینل پر میں آپ لوگوں کے لیے سٹون سے ریلیٹڈ ویڈیوز بناتا ہوں۔ سو گائز، تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔